नाज़रीन, हमें खुशी है कि हमारी दरख्वास्त पर लब्बैक कहते हुए आप हमें नाते पाक भेज रहे हैं, लेकिन कुछ वीडियोस को हम चाहते हुए भी प्रोग्राम में शामिल नहीं कर पा रहे हैं। नाज़रीन से दरख्वास्त है कि नाते पाक का कलाम मुतरन्नुम हो। साथ ही हम नाज़रीन को ये भी बताते चलें कि आप अपना वीडियो हमें हमारे इस नंबर पर रवाना करें। हमारा नंबर है 9346975756। आइए नाज़रीन, हमारी आज की इस खुसूसी पेशकश का आगाज़ करते हैं ख़वातीन नात ख्वां के साथ, और बारगाह रिसालत में नजराने नात पेश कर रहे हैं टिमकोर कर्नाटक से समीना ताज, औरंगाबाद से शहनाज कादरी और अरविंद थम्सिया शिवमोगा कर्नाटक से। आप भी मुलाजा कीजिए। मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है। हुई उम्मीद बारावर, मदीना आने वाला है, हुई उम्मीद बारावर, हुई उम्मीद बारावर, मदीना आने वाला है। झुका लो अब अदब से सर, झुका लो अब अदब से सर, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है। पिला दे साक़िया सागर, मदीना आने वाला है, पिला दे साक़िया सागर, पिला दे साक़िया सागर, मदीना आने वाला है। अता अब कैफ मस्ती कर, अता अब कैफ मस्ती कर, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है। मेरी हो आरज़ू पूरी, मुझे मिल जाए मंजूरी, मेरी हो आरज़ू पूरी, मेरी हो आरज़ू पूरी, मुझे मिल जाए मंजूरी। बक़िए पाक के सरवर, बक़िए पाक के सरवर, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है। ठहर जा रूह मुज़तर तू, निकल जाना मदीने में, ठहर जा रूह मुज़तर तू, ठहर जा रूह मुज़तर तू, निकल जाना मदीने में। खुदारा अब न जल्दी कर, खुदारा अब न जल्दी कर, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है। छोड़ फिक्र दुनिया की, छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं, मुस्तफा गुलामों की। उनके दर पे मिलता है, उनके दर पे मिलता है, सदका प्यारे आका का, उनके दर पे मिलता है, सदका प्यारे आका का। उनके दर के टुकड़ों पर, उनके दर के टुकड़ों पर, हम जैसे खुश नसीब पलते हैं। छोड़ फिक्र
چل مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کے. یوں تو ساری دنیا میں طیبہ کی وہ گلیاں ہے. یوں تو ساری دنیا میں طیبہ کی وہ گلیاں ہیں. جس جگہ پر ہم جیسے کھوٹے سکے چلتے ہیں. جس جگہ پر ہم جیسے کھوٹے سکے چلتے ہیں. چھوڑ فکر دنیا کی، چھوڑ فکر دنیا کی. چل مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کے. مصطفیٰ غلاموں کے. آمنہ کے پیارے کا، آمنہ کے پیارے کا، سبز گنبد والے کا. آمنہ کے پیارے کا، سبز گنبد والے کا جشن ہم مناتے ہیں. جشن ہم مناتے ہیں. جلنے والے جلتے ہیں. چھوڑ فکر دنیا کے. چل مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کی. مصطفیٰ غلاموں کی. نعت میں نے پڑھی شاہ کونین کی، کونین کی. نعت میں نے پڑھی شاہ کونین کی، کونین کی. نعت میں نے پڑھی شاہ کونین کی. نعت میں نے پڑھی شاہ کونین کی، کونین کی. میرے اللہ کا مجھ پہ، میرے اللہ کا مجھ پہ انعام آ گیا، انعام آ گیا. جب زباں پر محمد کا نام آ گیا، نام آ گیا. آسمان سے درودوں، آسمان سے درودوں سلام آ گیا، سلام آ گیا. جب زباں پر محمد کا نام آ گیا، نام آ گیا. جب میں جاؤں لحد پہ فرشتے کہیں، فرشتے کہیں. جب میں جاؤں لحد پہ فرشتے کہیں، فرشتے کہیں. ذکر پجتن ہے جو تیرے، ذکر پجتن ہے جو تیرے کام آ گیا، یہ کام آ گیا. جب زباں پر محمد کا نام آ گیا، نام آ گیا. آج افزار کو ہے زیارت ہوئی، زیارت ہوئی. آج افزار کو ہے زیارت ہوئی، زیارت ہوئی. سامنے انبیاء کا، سامنے انبیاء کا امام آ گیا، امام آ گیا. جب زباں پر محمد کا نام آ گیا، نام آ گیا، نام آ گیا، نام آ گیا. آسمان سے درودوں،
आसमां से दरूदो सलाम आ गया, सलाम आ गया जब जुबां पर मोहम्मद का नाम आ गया, नाम आ गया। नाज़रीन, इस खुसूसी पेशकश में वक्त है एक ब्रेक का। को आगे बढ़ाते हैं और अब बारगाह रिसालत में नात पाक का नजराना पेश कर रहे हैं मक्कनपुर उत्तर प्रदेश से सैयद उशाकुल अनवार, लखनऊ से इकबाल रजा बरकाती और पुंछ जम्मू कश्मीर से तसद्दुक हुसैन। आप भी मुलाजा कीजिए। अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे, अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे, मुझको मोहताज किसी का नहीं गाने देते, मुझको मोहताज किसी का नहीं गाने देते, उनका मंगता बात कहता हूँ तो आती है महकते बाकी, बात कहता हूँ तो आती है महकते बाकी, मेरे लहजे को, मेरे लहजे को वो मैला नहीं गाने देते, मेरे लहजे को वो मैला नहीं गाने देते, उनका मंगता है ये ईमान के वो आएंगे लगद में मेरी, है ये ईमान के वो आएंगे लगद में मेरी, अपने मंगतों को वो तन्हा नहीं गाने देते, अपने मंगतों है ईमान के वो आएंगे लगद में मेरी, अपने मंगतों को वतन नहीं गाने देते, उनका मंगता शहर तैबा का वो बाजार बड़ा प्यारा है, शहर तैबा का वो बाजार बड़ा प्यारा है, शहर तैबा का वो बाजार बड़ा प्यारा है, हम गुलामों का खरीदार बड़ा प्यारा है, हम गुलामों का खरीदार बड़ा प्यारा है, शहर तैबा का वो बाजार बड़ा प्यारा है। रोज कहती थी मदीने में उतर कर जन्नत, रोज कहती थी मदीने में उतर कर जन्नत, या नबी आपका दरबार बड़ा प्यारा है, या नबी आपका दरबार बड़ा प्यारा है, शहर तैबा का वो बाजार बड़ा प्यारा है।
اور دیکھ کر کے گئے تھے صدیق کو پیارے آقا، دیکھ کر کے گئے تھے صدیق کو میرے آقا، اے صحابہ یہ میرا یار بڑا پیارا ہے، اے صحابہ یہ میرا یار بڑا پیارا ہے، شہر طیبہ کا وہ بازار بڑا پیارا ہے۔ مصطفیٰ عنوان جو ہوتے ہیں میری تحریر کا، کام لیتا ہوں قلم سے دوستو شمشیر کا، مصطفیٰ عنوان جو ہوتے ہیں میری تحریر کا، اب کوئی للہ ان کو اپنا جیسا نہ کہے، اب کوئی للہ ان کو اپنے جیسا نہ کہے، جن کا گھر مرکز بنا تھا یہ تطہیر کا، جن کا گھر مرکز بنا تھا یہ تطہیر کا، کام لیتا ہوں قلم سے دوستو شمشیر کا، دیکھ کر صبر علی اصغر نہ ہو حیران کوئی، دیکھ کر صبر علی اصغر نہ ہو حیران کوئی، یہ تو حلقہ سا اثر تھا فاطمہ کے شیر کا، یہ تو حلقہ سا اثر تھا فاطمہ کے شیر کا، محتشم تجھ کو محمد کی ثنا خوانی ملی، محتشم تجھ کو محمد کی ثنا خوانی ملی، رشک کیوں نہ ہو فرشتوں کو میری تقدیر کا، رشک کیوں نہ ہو فرشتوں کو میری تقدیر کا، کام لیتا ہوں قلم سے دوستو شمشیر کا، مصطفیٰ عنوان جو ہوتے ہیں میری تقدیر کا۔ ناظرین، اس خصوصی پیشکش میں وقت ہے ایک بریک کا۔ ہمارے پاس روزانہ سینکڑوں ویڈیوز آتے ہیں، ان میں سے چند ویڈیوز کو ہی ہم پروگرام میں شامل کر پاتے ہیں۔ اگر کسی کی نعت کا ویڈیو آج کے پروگرام میں شامل نہیں ہو پایا تو آپ مایوس نہ ہوں، نعت پاک کے اگلے ایپیسوڈ میں ہو سکتا ہے آپ کا ویڈیو بھی آ جائے۔ چلیے ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور سنتے ہیں محمد نذر عالم کی آواز میں یہ نذرانہ نعت پاک جو انہوں نے ہمیں پونے مہاراشٹر سے روانہ کیا ہے۔
زندگی 4 دن کی ہے کیا کیجیے، زندگی 4 دن کی ہے کیا کیجیے، مصطفیٰ مصطفیٰ بس یہاں لیجیے، مصطفیٰ مصطفیٰ بس یہاں لیجیے، کہ دم نکل جائے طیبہ میں بدر تیرا، کہ دم نکل جائے طیبہ میں بدر تیرا، زندگی اب خدا سے انتظار کیجیے، یا حبیب اللہ کاش طیبہ کا دیدار ہو ایک نظر، کاش طیبہ کا دیدار ہو ایک نظر، بس یہی اب خدا سے انتظار کیجیے، بس یہی اب خدا سے انتظار کیجیے، کہ دم نکل جائے طیبہ میں بدر تیرا، کہ دم نکل جائے طیبہ میں بدر تیرا، زندگی اب خدا سے انتظار کیجیے، زندگی 4 دن کی ہے کیا کیجیے، مصطفیٰ مصطفیٰ بس یہاں لیجیے۔ ناظرین، آپ بھی ہمارے اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں۔ آپ کو بس کرنا اتنا ہے کہ اپنی نعت پاک کو ریکارڈ کریں اور روانہ کریں ہمارے اس نمبر پر۔ ہمارا نمبر ہے 9346975756۔ ناظرین، آپ اپنی نعت پاک کے ویڈیو کے ساتھ اپنا نام اور شہر کا نام ضرور لکھیں، اور اب آخر میں چلتے چلتے منڈیا کرناٹک کے میر اسماعیل کی آواز میں ایک اور خوبصورت نعت پاک۔ ہمیں دیجیے اجازت، آداب۔ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، اے نور خدا آنکھوں میں سما جانا، یا در پہ بلا لینا، یا خواب میں آ جانا، اے پردہ نشیں دل کے پردے میرا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، میں خبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا، روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا، جب رات نظر آئے دیدار عطا کرنا۔ لا الہ
إلا